नाज़रीन आदाब, हफ्तावार लाइव फ़ोन शो हेलो डीडी का एक और शुमारा लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान रऊफ़ रसूल और आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ शामिल हो रहे हैं जनाब अल्ताफ़ एजाज अंद्राबी साहब, जो कि महकमा ज़राअत के सरबराह हैं, यानी डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर। तो आज समझ गए होंगे कि आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो ज़राअत के शोबे से मुतल्लिक है। तो इस हवाले से अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन है, कोई खदशा है, कोई आरा है, तो चूंकि ये एक लाइव फ़ोन इन शो है, आपको बस इतना करना है कि फ़ोन उठाइए। आपके टेलीविज़न स्क्रीन के नीचे हमारे जो इस प्रोग्राम के टेलीफोन नंबरात हैं वो स्क्रॉल हो रहे होंगे, तो उन नंबरात पे आप फ़ोन करके इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। यानी आप अपना फीडबैक जो है, अपनी आरा, अपनी क्वेश्चन, अपने खदशात हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। जी अंद्राबी साहब, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है। तो एक ओवरव्यू अगर हम जानना चाहें हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर के हवाले से, क्या हम कहाँ पे हैं, वेयर डू वी स्टैंड इन टर्म्स ऑफ एग्रीकल्चर? मैं आपको यही बात पावर कराना चाहता हूँ कि आपकी वसातत से कि एग्रीकल्चर इज नाउ ए फोकस एरिया। ये हमारा फोकस एरिया, सोन फोकस एरिया ना जी ये ओस नो ताने ताने पॉलिसी ताने प्लान में तूता अख सबकत निवान की यूता मुमकिन किस खुद हालस में इस ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर सुन चाहे अख विजन चुकी बाय 2022 कि वी हैव टू जस्ट डबल द फार्मर्स इनकम या कि इनिशिएटिव्स इन चाहे सॉइल हेल्थ कार्ड किस नस्बत में चाहे बाकी फोकस्ड एरिया स्पेसिफिक क्रॉपिंग सिस्टम किस नस्बत में चाहे किसान कार्ड में यह वनकस अलहमदिल्ला वारिया बेहतर अस नमो कि अत सेंस में वन बह कि स्टैटिस्टिकली अगर कुछ पंच प्रोडक्शन वनो it was productivity level was that time only at 10 quintals per hectare. Now this has reached in case of paddy 70 quintals per hectare. यह नमो मेज यम खदशात ना कुल 50 किलो ना जनाब अकिस आम जमींदारस यह वो 2-3 क्विंटल पे। अगर सब्जी मजन कत वन वी आर सेल्फ सफिशिएंट इन द वेजिटेबल्स स्पेशली ड्यूरिंग खरीफ यम समर वेजिटेबल्स ना एक्सपोर्ट्स कर वी आर सरप्लस वी आर ओनली शॉर्टफॉल चाहे सिर्फ वंद किस 2-3 रेतन ये वंद कि क्रूट वंद ये हेकान ज्यादा सब्जी प्रोड्यूस कर ओपन कंडीशन तम वक्त नबर पे सब्जी अन्न मगर ओवरऑल कि दालन हंद नस्बत सेफ्रॉन किस नस्बत मज या कह मेजर कह क्रॉप या चाहे फॉडर्स वी आर डूइंग एक्सेप्शनली वेल एंड इन कंपेरिजन कि पतिम 20 वरी तथ नस्बत ब्रो पे तो फार्मर फ्रेंडली स्कीम्स कर गवर्नमेंट लॉन्च गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम चाहे स्टेट यूटी स्कीम तम आम फार्मर फ्रेंडली तम स्कीम चाहे वनस मैकनाइजेशन किस हवाले की नस्बत वो या वो इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट के हिसाब में वो या वेजिटेबल प्रमोशन के लिहाज में वो या एक्जॉटिक वेजिटेबल्स या हाई वैल्यू क्रॉप इंट्रोडक्शन में वो सीड रिप्लेसमेंट किस नस्बत में वो ओवरऑल इट्स वेरी सेटिस्फैक्टरी एंड वी आर प्रोग्रेसिंग वेल एंड आई सपोज कि आई वुड बी अगर यम पॉलिसीज एंड प्लान्स ब्रोट कुन पकना कि विद इन 5 years टाइम आई टेल यू फ्रॉम दिस वी विल बी द ग्लोबल प्लेयर्स। जी इंशाल्लाह लेट्स होप। नाज़रीन, पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जैसा कि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज के इस प्रोग्राम में कॉलर की बरमार होने वाली है। जी हेलो हेलो जी हाँ हेलो हाँ जी बोलें। हेलो हेलो जनाब बस फुटली पोर पे तय क्या इसमें शरीफ बस फुटली पोर पे गुलाम कदर भट्ट जी भट्ट साहब कर तो हुकुम गुलाम कदर भट्ट अहन भट्ट साहब वनु हुकुम करियो। मे डायरेक्टर साहब सवाल यह बकरपोरा एग्रीकल्चर दफ्तर जी तत फुटलपुर सुकुन कह रोजाना क्या तुम आलू बेल दिवान बाकी दिवान यह सिर्फ कंदजन पकान। जी सही कहा फुटलपुर बारस मज कुन किस्म कह अरेंजमेंट ठीक जी महबूब सवाल जी भट्ट साहब बूझ जवाब इंशाअल्लाह रहमान की नेक्स्ट ईयर सीजनस मज पको कन दजन खुद ब्रो पान ना कि कन दजन अप्रूव्ड एक्टिविटी पचम 2 वजह पे
چونکہ یہ سیڈ ملٹیپلیکیشن کرنے یہ آلموسٹ 10 ؤرین پہ کنٹینیوسلی کرنے کہ وہ کرو یوز لاسٹ 3rd year کہ اس کرو برو کن پکو مگر گھس آلٹیچیوڈ تیتھے آسن سوی آلٹیچیوڈ یتھ پہ کنی لجن آسہِ اگر پُٹل پوٗر یِہُنٛد علاقہٕ مےٚ تھوٚو نوٹ کٔرِتھ مےٚ روٗد یہِ ذہنس منٛز اگر یہِ تٔتھۍ ہایٹہِ پٮ۪ٹھ آسہِ أسۍ کرو سیٖڈ پرٛوڈکشن تتہِ ٲلون ہٕنٛز تاکہِ تِمن تہِ میلہِ امیُک بینِفٹ. جی جی اندراج صاحب آپ نے ابھی کہا کہ اگلے 5 سالوں میں اگر سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہا تو ہم گلوبل پلیئرس ہو سکتے ہیں، لیکن یہ بھی ممکن ہے جب ہمارے پاس ایگریکلچر کے ساتھ جو الائڈ انفراسٹرکچر ہے وہ اویلیبل ہو. مان لیجیے اریگیشن، اب یہاں پہ ایک بہت بڑی دقت، حالانکہ ہمارے پاس پانی کے ریسورسز کی، پانی کے ذخائر کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن جب اریگیشن کی ہم بات کرتے ہیں ابھی بھی بہت سارے علاقے ہیں جیسے کنڈی بارہمولہ، بہت سارے علاقے جہاں پہ اس سال لوگ پیڈی گرو نہیں کر سکے کیونکہ اریگیشن فیسلٹیز نہیں تھی، یا جہاں پہ بھی پیڈی ہوئی ابھی پچھلے ہفتے تک ایک ہاہاکار مچی ہوئی تھی کیونکہ پانی نہیں تھا. تو کیسے ممکن ہے کہ ہم گلوبل پلیئر بنے جب ریلیٹڈ انفراسٹرکچر ہمارے پاس نہیں؟ ویری ویری ٹرو. آپ کو ضامن میں آپ کو اسٹیٹسٹک میں بتاؤں گا 70% ایریا جو ہمارا ایکشورڈ اریگیشن ہے، 30% ایریا جو کنڈی بیلٹس ہیں جی، اور ان کنڈی بیلٹس میں ہمارے واٹر شیڈس آپ نے ایک ہی علاقے کی نشاندہی کی، میں آپ کو 2 نشاندہیاں اور کروں گا. کپوارہ میں کپوارہ میں ایک بہترین واٹر شیڈ بنا ہے ان 50s جی، سگام میں وہ ڈرائی ہو گیا اس سال بیکاز کی دیٹس ٹوٹلی اے کیچمنٹ ایریا جو ڈپینڈ آن رینز ہے. وی ہیڈ اے ویری گڈ اسپیل آف رین ڈیورنگ لاسٹ ونٹرس، سو جو ہمیں سسٹین کرتا تھا جون جولائی تک. جون جولائی ہمارا انپریسیڈنٹلی ڈرائی ہو گیا جی، وہ اتنا ڈرائی ہو گیا کہ اٹ واز ویری ہاٹ ایز ویل. جی، سو ایواپو ٹرانسپریشن ریٹ کافی زیادہ تھی تو اس کی نسبت سے اس کا ڈراٹ امپیکٹ اس ایریا میں آلموسٹ 400 ہیکٹیئرس آف لینڈ. اوور آل میں یہ کہوں گا کہ الحمدللہ پھر بھی کہ وی ہیو اے ونڈرفل کراپنگ سیزن جو اس سال کا تھا. اس سال کا ہے بھی چل بھی رہا ہے بہت اچھا ہے. پیڈی میں تھوڑا سا کہ ہمیں عادت یہاں پر رہی ہے کہ وی ڈو لاٹ آف پانی 1-2 انچ ہمارے فیلڈس میں ہونا چاہیے جی، لیکن اللہ تعالیٰ پلے ہز اون گیم دس ایئر کہ اس سال تھوڑا سا بارشیں کم ہوئی جون اور جولائی میں جیسے ہمارا واٹر لیول بٹ اٹ ریمین موائسٹ. جی، اس وقت اتنا زیادہ پیڈی کو اتنا پانی کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوتی ہے جتنا آدمی پرزیوم کرتا ہے. جی، دین وی ہیڈ اے گڈ اسپیل آف رین دا منتھ آف لاسٹ ویک آف اگست میں بھی اور آج بھی ہو رہا ہے. اٹ ریز دا پراسپیکٹ کہ اٹ ول ڈو ویل اینڈ آئی ہوپ کہ ول بی جسٹ ہارویسٹنگ دس ایئر میری بمپر کراپ. گلوبل پلیئر میں ہونا انفراسٹرکچر کا کہنا آپ کا بڑا درست ہے کہ ہم 30% آف دا ایریا جو ہم ہیں وہ بھی ہم اریگیشن کے فولڈ میں لانے جا رہے ہیں اینڈ پلان ہیز بین آلریڈی فارمولیٹڈ اینڈ سبمٹڈ کیونکہ یہ ڈبلنگ دا فارمرس انکم میں ایک بیسک ان پٹ ہے. میجر کمپوننٹ ہے کہ جب تک کہ آپ اریگیشن کمپوننٹ کو اسٹرینتھن نہیں کرو گے اسپیشلی ان دوز ایریاز جہاں پر پانی کی کمی ہے وہاں پر آپ کو اریگیشن سپورٹ اگر نہیں ملے گا دین یو کین ناٹ ڈو گڈ. کیونکہ ادروائز بھی رین فیڈس جو ایگریکلچر ہے اٹ گیوز یو 50% آف دا نارمل پوٹینشیل. جو اس کا نارمل پوٹینشیل اس کراپ کا ہوتا ہے اس کا 50% ہی ملے گا آپ کو. اور دیٹ مینس فارمرس کی انکم ڈبل نہیں ہو جائے گی. جب آپ اریگیشن سپورٹ اس کو دے دیں گے تبھی جا کے آپ ممکن ہے دیٹ یو کین ہیو دا 100% فارمر کی انکم آٹومیٹکلی ڈبل ہوگی. سو اٹ از اسمال انیشیٹو اینڈ وی آر ایٹ اٹ اینڈ دیٹس وائی آئی کیپ دا مارجن آف 5 years. اور اس نسبت سے کہ ناؤ وی ہیو ٹو بی ویری اسمارٹ. جو ٹریڈیشنل ایگریکلچر ہے وہ نہیں ہے ہمارا. وی ہیو ٹو ناؤ سیل ایوری تھنگ ایز اے برانڈ. کشمیر از اے برانڈ. جی، کشمیر برانڈ کی ہم بعد میں بات کر لیتے ہیں. ایک کال پہلے لے لیتے ہیں ہم. جی ہلو. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر ہم صفا پورہ سے بول رہے ہیں. جی ہم صفا پورہ سے بول رہے ہیں. صفا پورہ سے اپنا نام آپ ذرا عبد القیوم بٹ سر. جی بٹ صاحب ہاں بولیں. ہم سر ڈائریکٹر صاحب سے پوچھنا چاہتے ہیں. جی پوچھیں. ہاں صفا پورہ تحصیل لار کا ایک بلاک ہے جی لیکن بدقسمتی سے صفا پورہ میں ہمیں ایگریکلچر کا سیل سینٹر نہیں ہے. جی ہمیں یہاں سے بہت دور جانا پڑتا ہے یا تو کروہاما یا واپورہ یا گاندربل. کبھی سیڈ لینا ہوگا مشورہ لینا ہوگا جی تو اس کے لیے بہت دور جانا پڑتا ہے. جی ایڈمنسٹریٹو مسئلہ ہے. برائے مہربانی یہاں تو عوام بہت سفر کر رہا ہے. یہاں ایک سیل سینٹر ہونا چاہیے ایگریکلچر. ٹھیک ہے یہ ایک ایڈمنسٹریٹو مسئلہ ہے. میں دیکھ لوں گا. میں اپنے چیف ایگریکلچر صاحب کو کل ہی انشاءاللہ بھیج دوں گا وہاں اور وہ ایکسپلور پاسبلٹی کر لے گا. اگر فیزیبلٹی ہوگی تو وی ول سینکشن دا اسٹور فار یو. کوئی مسئلہ نہیں. جی اندرا صاحب آپ اسمارٹ ایگریکلچر کی بات کر رہے تھے. برانڈ کشمیر میں نے یہ کہا کہ کشمیر از اے برانڈ. جی
اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی فضیلت رکھی ہوئی ہے کہ اس وقت میں ہمارا پروڈکشن آ جاتا ہے وین آؤٹ سائڈ اٹ ڈزنٹ گرو اینی تھنگ. یا تو ان کا ہاٹ کلائمیٹ ہوتا ہے یا تو ان کو اتنی زیادہ بارشیں ہوتی ہیں مانسون کی وجہ سے دے ڈونٹ گرو اینی فیلڈ کراپ دیئر. سو آئی ہیو ٹو بی ریلیونٹ اونلی ان دا کانٹیکٹس کہ مجھے کیا بنانا ہے. مارکیٹ کی نسبت سے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. سو اسمارٹ یو ہیو ٹو ڈو کہ ریکوائرمنٹ نیشنل منڈی میں کیا ہے یا کسی بھی کوئی بھی منڈی جو آل اکراس انڈیا ہے یا آل اکراس ورلڈ. ناؤ اٹس اے پین ورلڈ. اٹس ناٹ کہ ہم فوکس کر لیں گے کہ ہم صرف انڈیا تک ہی جا سکیں گے. ہم بیانڈ بھی سوچ رہے ہیں کیونکہ وی ہیو ٹو بی ویری گلوبل پلیئر. بٹ یہاں پہ ایک چھوٹی سی میں مداخلت کرنا چاہوں گا, وہ یہ کہ میجارٹی جو ہمارے کسان ہیں وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, تو ان کو یہ سب چیزیں بتائے گا کون, سمجھائے گا کون؟ ان کو آلریڈی پتا ہے, اب ہم نے بتایا ہوا ہے, کوشش جاری ہے. ایوری ون از ان دا فیلڈ. اگر آپ نے اس سال کووڈ-19 کی وجہ سے our people, our officers hats off to them, گھر گھر گئے, بیچ ان کے گھروں میں پہنچایا, حالانکہ اپنا پیسہ دے دیا ان فارمر سے, لیکن فیسیلیٹیٹ کیا ان کو کووڈ کی نسبت سے, ان کو سمجھایا ہاؤ دے ہیو ٹو گو ان دا فیلڈ, ان کو ہارویسٹنگ کیسی کرنی ہے. ہمیں آئل سیڈ ہارویسٹ نہیں ہوا تھا اس وقت, ہمیں اوٹس ہارویسٹ نہیں ہوا تھا اس وقت. اگر وہ چیزیں نہیں ہوتی یو وڈ ہیو ناٹ بین, وی وڈ ہیو بین ان اے بگ سوپ. ہمیں ویٹ یہاں پر ہارویسٹ نہیں ہو گیا تھا. تو ان چیزوں کی, اور ہماری پیڈی نرسری کرنی تھی, میز کی سوئنگ کرنی تھی, ویجیٹیبل کی سوئنگ کرنی تھی. سو آل بگ چیلنجز اینڈ اٹ از آل ڈن اونلی وین وی وینٹ ان دا فیلڈ. ہمارے زمیندار بھائی اتنے کانشیس ہیں, دے لک فار اس, وہ ہمیں شیئرز کرتے رہتے ہیں. اٹس ناٹ لائک اٹ کہ وہ زمانہ گیا پرانا زمانہ کہ اینی ون ول ریمین اگنورنٹ اینڈ ہی ول ناٹ سو اینی تھنگ. نو, ناؤ اٹ از دا کوسچن کہ یہ ہے کہ ہم ان کو, ہم مارکیٹنگ نسبت سے ہم لوگ ہمیں کر رہے ہیں کہ ہم نے جناب نے اتنا پروڈیوس کیا ہے کہ ہمیں مارکیٹنگ میں دے دو. وی آر ٹرائنگ اوور لیول بیسٹ ایون ٹو ہیلپ دیم ان گیٹنگ دوز پروڈکٹس مارکیٹڈ. ہم یہ جو ہماری گفتگو چل رہی ہے برانڈ کشمیر کے حوالے سے, اس کو وہیں سے پھر سے ری اسٹارٹ کریں گے. ایک ڈیویشن ہے, ڈیویشن کیا ہے بلکہ ضروری ہے ہمارے لیے. ایک کالر ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں, ان سے پہلے بات کر لیتے ہیں. جی ہلو. جی ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اشفاق احمد پامپر پہ. جی اشفاق صاحب کر تو حکم. مے سوال کونگ زمینس متعلق. جی تو یس سکیم آئی پتمہ لٹ 2014 مز, جی مگر یس نمن آب فیسلٹی دن ہیچن ڈپارٹمنٹن دت کہین. جی یس متعلق بور ویل آئی کھانا, پائپہ آئی ترٛاونہٕ, تم پائپہ یوتاہ کرور بودی رۄپیہِ گوٚو تتھ پٮ۪ٹھ خرچ. جی تم پائپہ تہِ گٔے خبر کو, تم تہِ گٔے غٲبٕے. جی تتھ زمینس ترٛایہِ نمو پائپہ یُس ژوٗنٛٹھۍ باغ اوس, یُس کھرِ زمین اوس, یتھ نہٕ کہیٖنۍ اوس بنان, تتھ کتٮ۪تھ بلہٕ. جی یہ اخ میون سوال, وقتس پہ کیا آئی نا واٹر اریگیٹ کیا آو نہیں کر وقتس پہ. جی تو بیاکھ میون سوال, اگر پامپرس مزے نزدیک فروٹ منڈی آسا کی یور نئی نئی نم ژوٗنٛٹھۍ باغ بنے تور چھنس ہیکان وٲتِتھ کہین. جی اگر پامپرس مز کانٛہہ فروٹ منڈی اویلیبل گژھِ ہا, سانٮ۪ن ژوٗنٛٹھٮ۪ن دی ہا اصل پونٛسہٕ. جی بس شکریہ. نمبر سوال زٕ حظ. جی امام بس ٹھیک سوال کہ ایریگیشن کی نسبت نیشنل سیفران مشن سینکشن گوٚمُت چھُ 2010 منٛز. جی وۄنۍ چوٗنٛکہِ تۄہہِ چھُ پَنٕنۍ پتہ 2010 واز اے ویری وولٹایل یِیر. جی 2010 کٔر تھوڑا بہت کٲم, یہِ چھُ آوُٹ سورس آمُت کُن میکینِکل انجینئرنگ ڈِوجنس. جی یہِ چھُ اکھ بیٛاکھ اکھ ڈپارٹمنٹ کٲم کران. وۄنۍ چوٗنٛکہِ پونٛسہٕ چھِ اَسی نِش واتان تہٕ أسۍ چھِ اَتھ مینیج کران. 2014 اوس اے فلڈ, بِگ فلڈ, تَمیُک اِمپیکٹ روٗد برابر 2 ؤرین. پتہٕ 2014 چھِ تۄہہِ پانس تہِ بیٚیہِ پتہ, یہِ چھِ بدقٕسمتی سببہٕ گژھان. 2018-19 اوس منٛز کٔرٕکھ کٲم, اینڈ آی ایم ہوپ فُل کہ دِس یِیر اٹ ول بی کمپلیٹڈ. جی ڈرپ اریگیشن وغیرہ کا جو وہاں پہ سپرنکلر سسٹم, ناٹ ڈرپ. جی ڈرپ از ناٹ فیزیبل فار دس سیفران کراپ. وہاں پہ سپرنکلرس لگے ہوئے ہیں. اور جو بدقسمتی کہ اَسہِ چھُ سارے یہِ اوس کرُن بیسِکلی, یُس تِمن پنٕنۍ وِلیج کمیٹی چھِ, یہِ اوس تِمن رٹُن. دے ہیو شون ریلیکٹنس کہ أسۍ کرو نہٕ وۄنۍ. وۄنۍ چھُ گورمنٹس پانے سونچُن کہ وۄنۍ چوٗنٛکہِ ہیوٗج انویسٹمنٹس ہیو بین میڈ کہ أسۍ کیٛاہ کرو, کِتھ کٔنۍ چلاوو. وۄنۍ چوٗنٛکہِ اللہ تعالیٰ ہن کوٚر فضل کرُن پنُن کہ وی ہیڈ اے گُڈ سپیل آف رین, کہ تمہِ سۭتۍ پیٚیہِ نہٕ وُنہِ سیفران زٔمیٖنس وُنہِ اِرگیشنٕچ ضروٗرت کینٛہہ. البتہٕ برونٛٹھ کُن چھُ اتھ اکھ لاے عمل طے کرُن کہ یہِ چلاونا وِلیجٲرٕس پانے, وِلیج کمیٹیٖز, یا گورمنٹ کرِ امہِ خٲطرٕ کینٛہہ انتظام. مگر ایز پر دا سکیٖم فارمیٹ یہِ اوس چلاوُن وِلیج کمیٹیٖز یِہنٛدِس
دٲیرَس منٛز یُس زٔمیٖن اوس یا سِپرِنٛکلر سِسٹَمٕز لے یِہُنٛد کَرُن ایسٹیبلِش کَرنہٕ یہِ اوس تِمنٕے رَٹُن وۄنۍ کیٛاہ آسہِ برونٛٹھ کُن گورمٮ۪نٛٹُک کیٛاہ آسہِ کوٚرمُت چھُ گورمٮ۪نٛٹَس نِش یِہُنٛد یِم لُکَن ووٚن أسۍ ہَسا رَٹون یِتھ کٔنۍ باقٕے اِرِگیشَن سِکیٖمٕز باقٕے گورمٮ۪نٛٹٕے چلاوان چھِ یِتھَے کٔنۍ چلٲیِن سا یِم تہِ وۄنۍ چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ پَکنومُت گورمٮ۪نٛٹَس نِش یہِ اَکھ پرٛپوزَل اَکھ لیٹ أس سی کہ وٹ ول the response of the government and inshallah hopeful ki this year assured 100% product this project will be completed. جی ناظرین ایک اور کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. ہلو ہیلو جی ہاں جی بولیں. ہیلو ہاں جی بولیں بولیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں بارہ مولہ سے غلام محمد وانی عرض کر رہا ہوں. جی وانی صاحب. جی عرض یہ ہے کہ بارہ مولہ میں جو ایگریکلچر کا جو سر سینٹر ہے جی اس کی جانب سے ہمیں کوئی فائدہ آج تک نہیں نظر آ رہا ہے نہ کوئی ایکٹیویٹی ہمیں زمین پر نظر آ رہی ہے. جی تو اس سلسلے میں ہم چونکہ ہارٹیکلچر ایگریکلچر دونوں سے وابستہ ہیں جی لیکن ایگریکلچر کی جہاں تک بات ہے ہم یہ پروگرام اکثر ٹی وی پر بھی دیکھتے ہیں اور دل خوش ہو جاتا ہے. جی لیکن ہمارے یہاں جب ہم اپنی اس علاقے کی بات کرتے ہیں یہاں پر ہمیں ایگریکلچر کی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی ہے سر. اگر تھوڑا ڈائریکٹر صاحب اس کی طرف توجہ دیتے اور ان کو تھوڑا آنسریبل بناتے تو شاید ہمیں بھی فائدہ پہنچتا. جی ڈائریکٹر صاحب کا یہی کام ہے لوگوں کو آنسریبل بنائیں. ہمارا کام یہی ہے کہ ہم لوگوں تک کیسے پہنچے لوگوں کو کیسے فائدہ پہنچائے لیکن یہ اس ضمن میں اگر یہ نشاندہی کرتے ایگزیکٹلی کون سا علاقہ جہاں پر ایگریکلچر کا ان کو فائدہ نہیں مل رہا ہے وہ زیادہ اچھا رہتا ہے. نمبر 1 اگر وہ میرا فون نمبر بھی آپ ان کو دے دیں گے یہ مجھ سے فون بھی بات کر سکتے ہیں تاکہ میں اس کا ازالہ کر سکوں. نمبر 2 میں یہ بتاؤں گا کہ وی ہیو دا بیسٹ آفیسر بارہمولہ چیف آفیسر ون آف دا بیسٹ آفیسر دا اسٹیٹ جی اینڈ اس علاقے میں فل آف ایکٹیویٹیز جی چاہے ایگزوٹک ویجیٹیبلس کی نسبت سے جو ایکسپورٹس ہوتی ہیں وہ بارہمولہ ہی ڈسٹرکٹ لیڈ کرتا ہے. چاہے آج سویٹ کارن جی اٹ از دا سویٹ کارن آج انہوں نے اوڈی میں لگایا ہے اور ایک اور 2 جگہ میں مجھے صبح آج ہی بول رہے تھے وہ صبح کی دیٹس ویری بمپر کراپ اینڈ وہ 20 روپیہ میں ایک مکی کی جسٹ ایک بوٹا ایک مکائی that they are selling it جی on internet. I saw it in a tweet. Some lady, she is just purchasing it from the farmer directly and is selling it at the rate of 20 rupees per cob. جی It is sweet corn. جی I am not telling you anything. This is an activity جو ہمارے بارہمولہ میں ہے یہ ہمیں بارہمولہ دیتا ہے کیونکہ یہ فارمرز اورینٹڈ پروگرامز ہوتے ہیں. فارمر کو کیسے ہم امپاور کریں گے اس کو کیسے ہم امپاور کریں واٹ از رائٹ فار ہم وچ ول بی اے منی سپنر فار ہم. کسی میں نے آپ کو یہی کہا کہ ناؤ ایوری فارمر اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں بخشی ہیں ہمیں اس کو کیش کرنا ہے. دیٹس وائی کہ آئی ٹیل ایوری ون دیٹ یو ہیو ٹو بی اسمارٹ ان دا سینس واٹ از سوٹیبل فار یو سو دیٹ ڈونٹ سو کہ جو آپ کو کچھ پیسہ نہیں دے دے گا. یو ہیو ٹو بی کمرشل. ناؤ پرانے آرتھوڈاکسٹی جو پرانے زمانے میں تھی چلو چلتا ہے روایتی طور پر کہ ایسا ہی چلنا چاہیے. نو ایسا نہیں چلنا تھا چاہیے اور وی ہیو ٹو چینج اوور سیلوز ود چینجنگ ٹائمس ہاؤ دا ورلڈ از موونگ. ہمیں اسی نسبت سے ہمیں چلنا ہے اور وی آر ہیونگ انف پوٹینشیل. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ اسمارٹ ایگریکلچر کے بارے میں اس وقت بات کاٹی تھی. راوی صاحب سوری اسمارٹ ایگریکلچر کو ہمیں رہنے دینا پڑے تھوڑی دیر کے لیے کیونکہ کالرز بہت سارے لائن پہ ہیں اس وقت ان سے بات کر لیتے ہیں. جی آداب. آداب. ہاں آداب. ہاں جی آداب. ہاں میں تو سن رہا تھا آنریبل ڈائریکٹر صاحب کو. میں یہ سن رہے تھے وی آر گوئنگ ٹو بیکم دا گلوبل کنگس. آئی ڈو ہوپ سو سر وی شوڈ بیکم. مگر میری ایک چیز ہے ٹوڈے اٹ از اور ایگریکلچر پروگرام ہمارا زیادہ دھیان وی آر گیونگ اٹینشن موسٹلی ٹورڈز ایپل orchards. دیٹ از کریکٹ. یہ ضروری ہے یہ ہمارے لیے کسانوں کے لیے ایک ترقی کا پذیر ہے یہ ہونا چاہیے. مگر جو ہماری ایگریکلچر ہے جیسے روف صاحب سن رہے تھے پانی کی کمی ہے. یہ میں نے بچپن سے ہی دیکھا سری نگر میں تو گاؤں میں پانی کے لیے بڑی مشکلات ہوتی تھی. میں چاہتا ہوں کہ یہ ڈیولپمنٹ ان واٹر باڈیز کے لیے ہونا چاہیے. اٹ شوڈ بی دا ڈیوٹی آف دی کنسرن گورنمنٹس کنسرن ڈپارٹمنٹس اباؤٹ دس کیونکہ ان کو مشکلات ہوتی ہے. دوسری جو یہ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن ہوتی ہے تھرو آؤٹ سن فیلڈ سکان یہ زن رائس فیلڈ تم سکان ات من میکسمم کسان یسان وۄنۍ بلڈنگز بناوٕنۍ مالز بناوٕنۍ. تو آئی ڈو ہوپ دیٹ شوڈ ناٹ ہیپن
मगर एक चीज है, प्रोडक्शन इज मस्ट जी। सर, मगर एक चीज मेरा है, जो हम बाहर से पेस्टिसाइड से अदर फील्ड्स के लिए लाते हैं या एप्पल वेल्डर्स के प्रोडक्शन, दैट इज गुड, मगर जो हमारी फर्टाइल लैंड है कश्मीर की है, वो जी, वेरी मच, जी, मैं जी। बार बार कह रहा हूँ, वो जो हमारी पेस्टिसाइड्स आए, सीड्स आते हैं एप्पल या इसमें जी, but sir, if you soil के could लिए, kindly वो conclude suitable- it now. yes, is this suitable or not for the Kisan of Kashmir, which is different, the land is different outside than Kashmir. जी, It should be given true attention about this. जी, I जी, do hope जी। that concerned director Saab will think about this. जी Thank you. जी जी, थैंक यू वेरी मच एम के भट्ट साहब, हमारे रेगुलर कर रहे हैं Yes, I'm मोरलेस very हर एक happy. प्रोग्राम में। He shows always the concern. जी, जब भी मैं यहाँ आया हूँ इसने तो हमेशा कॉल तो किया। एक I feel जो happy. बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट इशू ने फ्लैग किया है वो यही है कि जो हमारा जो एग्रीकल्चर लैंड है वो श्रिंक हो रहा है, वो बिल्डिंग्स के नीचे आ रहा है, कंक्रीट जंगल्स बन रहे वेरी हैं। वेरी ट्रू। देखिए सर, मैं बताऊंगा इस निस्बत से, मैं बताऊंगा क्योंकि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को ये मैंडेट नहीं है, लॉ इन्फोर्समेंट हमारी एजेंसी नहीं, बट वी हैव टू रेज अ कंसर्न। जी, रिसेंटली वी हैड अ सेमिनार इन आवर डिपार्टमेंट जहाँ पर हमने डिविजनल कमिश्नर को बाद में सारी प्रोसीडिंग्स दे दी, एंड ही कॉन्स्टिट्यूटेड कमेटी वेरी राइटली, एंड ही वाज वेरी प्रोएक्टिव ऑन इट दैट वी मस्ट डू समथिंग टू, जो हमारी वी मस्ट अरेस्ट दिस लैंड कन्वर्शन, अरेस्ट दिस लैंड कन्वर्शन। ये सबसे ज्यादा अगर हमारी पहचान है, इट्स ओनली द लैंड जी, जो अल्लाह ताला ने हमें दी हुई है। अगर यही लैंड नहीं रहेगी हमारी कोई पहचान नहीं रहेगी, स्पेशली जो टेम्परेट रीजन है। दिस इज ऑलवेज कॉल्ड एज अ गोल्ड माइन, यू कैन गेट एनीथिंग फ्रॉम इट which will definitely give you sustenance for years to come. जब हम फ्यूचर जनरेशन के लिए यही इसको खत्म कर देंगे तो हमारी फ्यूचर जनरेशन हम पे कर्ज करेगी। सो वी हैव टू थिंक होलिस्टिकली एज अ सोसाइटी क्या जो भी फर्दन आदमी उसको सोचना है मुझे ये ज़मीन फॉर नॉन एग्रीकल्चर पर्पसेस इस्तेमाल करनी है या नहीं। He must use it for agricultural purposes exclusively, and he must discourage जो भी हमारी ट्रंस है, जो हम ज़मीन बेचते हैं और बाद में वहाँ पर मकान तामीर करते हैं और ऐसा तामीर करते हैं कि वहाँ पर एग्रीकल्चर का बाद में नाम ही निशान ही नहीं रहता है। दिस इज़ एन अलार्म बेल। यही मैं अपनी सोसाइटी में जितने भी लोग हैं, जितने भी मकतब फ़िक्र के लोग हैं, जो यहाँ की जी इज़्ज़त शायरी है, दे मस्ट मेक एन कैंपेन, प्लीज़ अरेस्ट दिस लैंड, माइंडलेस लैंड, this land conversion. And we are also concerned, and you as a member of the society, everyone has to be concerned that they have to stop it, and they have to stop it for good of our society, for good of our future generation, for good of our sustenance. If it will not remain, my God, it's going to be a catastrophe for all of us. We will not be remembered as a good community. जी, नाज़रीन एक और कॉलर से बात कर लेते हैं। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब अर्ज छु बस गांगपुर सिंध पे एनपुरा बाईपास तय क्या छु इसमें शरीफस? बस मेरा मोहम्मद इब्राहिम। जी इब्राहिम साहब करते हुकुम। ना जनाब अर्ज छु मैं डायरेक्टर साहब सोच में रिक्वेस्ट करें एक्चुअली फार्म ते जी ये छु गांगपुरस में जमन एग्रीकल्चर फार्म ते मुलाजिम गुलेम पे आसान सारी अर्ज दोस्त में डायरेक्टर साहब वना पे कि ब्रोवेज तीन दीवान की सब्जी बनाने खतर मंदर जी वन सह दिवान कहें अगर तथ क्या सुबह या इस्तेमाल जमींदार क्या पे थोड़ा सस्त मतलब सब्सिडी वनकस दिवान मगर ग्रीन हाउस जी ग्रीन हाउस द्रोग अ जमींदार हिसाब आसान पन लटर बाट वगैरह सोरे पे सस्त वंदस हेकान निहर वल वोपत मगर वन मिलान सह कहें वन अर्ज में डायरेक्टर सोच बह रिक्वेस्ट करान कि अगर ये पॉलिथीन गल थोड़ा ये सैंक्शन गे थोड़ा थोड़ा जान जमींदार हेका निहर मत दम मुजगुंड ये थोमुत यमो यह सेंटर हालांकि इन एग्रीकल्चर फार्म गांगपुर से मदद अगर सो मेहरबानी गे स्टोर रोज घास ब्योल तरान या ब्रो दिवान पालती ब्योल सब्सिडी पे वन दिवान कहें मंग पालक वोपदान काफी गांगपुरस मन वन अर्ज में अगर ये गे ना स्टोर इन दफ्तर बात बनत एग्रीकल्चर कम अज कम मुलाजिम 50-60 काम तरान गे 5-6 महलन सहूलियत अगर स्टोर रोज क्या मुजगोड ये पे पटवान इब्राहिम साहब वो बूझो तु डायरेक्टर साहब जवाब पता चोर
واریاہ لٹہِ آمٕتۍ یِم چھِ زانان گنگبُک محلہٕ تہِ سبزی ابراہیم صاحب وۄنۍ بوٗزِو تُہۍ وۄنۍ دِیِو تُہۍ ڈائریکٹر صٲبس تہِ کینٛہہ وَننہٕ. پالتھیٖنُک گژھِ ہے کینٛہہ اوس پرواے. جی تِمن چھِ زٕ اِشوٗ اکھ اِشوٗ کرٕ بہٕ یورٕ گژھِ پگہہ اِنشاءاللہ سُہ گوٚو یِمن سٹور کرو سینکشن اتہِ گنگبُک فارمس منٛزٕے تتٮ۪تھ آسہِ اَسہِ باضٲبطہٕ یِم تہِ ایگرِکلچر انپُٹس آسن واتان تِم آسن تتہِ پٮ۪ٹھ یِم ہٮ۪کان نِتھ وی ول سینکشن د سیل سٹور فار دم. ہتھ حظ یہِ اکھ کٲم گٔیوٕ تۄہہِ باقٕے یُس یہِ چھُ سٹورُک یِمو ووٚن یہِ پالِتھیٖنُک گریٖن ہاوسس لاگنہٕ چھُ یِوان پٮ۪ٹھ یا یِم چھِ لاگان سُہ ٹریڈِشنل طٔریٖقہٕ سۭتۍ پننہِ حسابہٕ بناوان سُہ لو ٹنل شیپ گریٖن ہاوسز بناوان تِم لۄکٕٹۍ تِمن چھِ یِم پالِتھیٖنٕچ ضروٗرت آسان سُہ چھُنہٕ چوٗنٛکہِ محکمس چھُ آسان ہمیشہِ پروگرام اکھ سُہ چھُ فارمر اورینٹڈ آسان تتھ چھِ آسان سبسڈی ہر کُنہِ جایہِ ییٚلہِ کانٛہہ چیٖز پتہٕ پاپولرایز گژھان چھُ گورمنٹ چھُ وِڈرا کران وۄنۍ چوٗنٛکہِ یِمن چھُ امِچ واریاہ ضروٗرت بہٕ کرٕ ایگرو ڈیولپمنٹ کارپوریشنس سۭتۍ تِمن ونہٕ بہٕ صُبحٲے تِم تھاون پنٕنٮ۪ن سٹالن منٛز اگر تِمن آسہِ سُہ یُس حساب تہٕ تِم بہٕ تھاوناوکھ انشاء اللہ رحمان اینڈ آئی ول انشور اٹ کہ اٹ از ڈن. جی امران صاحب ہم بات کر رہے تھے اسمارٹ ایگریکلچر کی لیکن یہ اسمارٹ ایگریکلچر ایک اور جو امپورٹنٹ ان پٹ اس کے لیے وہ ہے میکنائزیشن آف ایگریکلچر. تو میکنائزیشن کے حساب سے کچھ ہو رہا ہے؟ ایگزیکٹلی یس since last 2 years when you have to just آپ کو پرائم منسٹر کا جو سلوگن ہے آنریبل پرائم منسٹر کا یا ہمارے چیف سیکرٹری صاحب کا یا پرنسپل سیکرٹری یا ہمارے ایل جی صاحب جو ہے دے آر آل ورکنگ کہ فارمر کی انکم ہم کیسے ڈبل کریں گے. دس ناٹ اے سلوگن دس از ٹو بی ڈن پریکٹیکلی. 2022 اس میں ایک اندر کمپوننٹ جس نے میں نے اریگیشن کی آپ کی طرف آپ کے میں نے اٹینشن آپ کو کروایا میکنائزیشن سے آپ کو 66% لیبر کاسٹ نیچے جاتا ہے. جی فار ایگزامپل آپ کو 61 روپیے میں سے 66 پیسہ اور انویسٹنگ آن میکنائزیشن وہ لیبر کاسٹ وین دیٹ ول کم ٹو دا 10% اور 20% آٹومیٹیکلی آپ کے آؤٹ پٹ کاسٹ آؤٹ پٹ تو وہی رہے گا. جی سو جب آپ کا ان پٹ کاسٹ کم ہو جائے گا آؤٹ پٹ وہی رہے گا تو آٹومیٹیکلی آپ کی انکم ڈبل ہوگی. دس از کالڈ اسمارٹ ایگریکلچر. اسمارٹ مینس آپ کو منیمم ریسورس استعمال کرنے ہیں میکسیمم آؤٹ پٹ اور بینیفٹ لینا ہی لینا. دس از اسمارٹ. اینڈ باہر میں آج کل کا زمانہ ہے برانڈنگ کا کیونکہ کشمیر اللہ تعالیٰ کی نسبت سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو خوبصورتی بنایا آب و ہوا بھی بنائی ہے اور یہاں کا خطہ بھی جو یہاں کی زمین ہے وہ بھی بڑی فرٹائل بنائی ہے اور جہاں بھی یہاں کی چیز جو ہے وہ کافی میٹھی ہوتی ہے. ساری رائس کے مقابلے میں جو ہمارا رائس یہاں کا ہے جو شالیمار رائس سیریز ہے دیٹ از بہت میٹھا ہوتا ہے. تو ہم نے ایک اسکیم بنائی کیونکہ اس میں زیادہ ریٹرنز نہیں آتے تھے. جی ہم کیسے کریں گے یہ کہ ہم فارمر کو کیسے امپاور کریں گے اس کی طرف کیوں لیور کریں گے کہ وہ آپ پیڑی اگاؤ یار یہاں کا بڑا اچھا کراپ ہے میٹھا ہے. ہم نے اس کی برانڈنگ کروانے کی کوشش کی ہے آلریڈی وی آر سکسیڈ ان اٹ کہ ہم نے اس کو میٹھا رائس کی برانڈ میں تبدیل کرایا اینڈ ود اے بیوٹیفل پیکیجنگ اینڈ آل دیٹ وی آر ٹرائنگ ٹو سینڈ اینڈ جسٹ میک گڈ کانٹیکٹس ود ڈفرنٹ جو باقی جو مالز ہیں آؤٹ سائڈ جے کے وہ اپنے شیلف پہ رکھے ایٹ دا ریٹ آف 120 روپیز کے جی ایز اے کشمیری رائس ایز اے میٹھا رائس means kosher tamil will be available. Yes because اَسہِ چھِ بدقسمتی سب اَسہِ چھِنہٕ وٕنہِ ٲسۍ نہٕ تیٖتۍ وسٲیِل کہِ أسۍ ہٮ۪کون پنُن زٔمیٖندار لِنک کٔرِتھ تہٕ انٹرنیشنل مطلب پلیٹ فارم. الحمد للہ ناؤ ای مارکیٹنگ پورٹلس بھی آ رہے ہیں. اب لڑکے ہیں چھوٹے چھوٹے لڑکے جو انٹرپرینرز بننا چاہتے ہیں وہ آ بھی رہے ہیں. دے آر میکنگ ویری گڈ آف اٹ. میں بڑا خوش ہو جاتا ہوں میں جب کبھی میں ٹویٹر پہ دیکھتا ہوں لڑکے ایگریکلچر کی نسبت سے پروموٹ کرتے ہیں. آئی فیل ریئلی پلیز اور خوش ہو جاتا ہوں کہ نیشنل پلیٹ فارم انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ بھی وہ اپنی مارک بنوا رہے ہیں اسپیشلی ہنی میں. مشروم تو لوکلی کنزیوم ہو رہا ہے. ناظرین ایک کالر اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. وعلیکم السلام. جی میں جانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو آپ نے اپنا تعارف نہیں کرایا. جی آپ نے اپنا تعارف نہیں کرایا. جی میں اتقان گلزار ہوں چھتابل سے. جی بولے. جی میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ ٹاپک ہے انوویشن ایگریکلچر وچ لیڈس ٹو ہائر ییلڈ. جی بٹ انوویشن ایگریکلچر آئے گی کہاں سے جب ہمارا ڈپارٹمنٹ یہاں پہ نیا بلڈ لے ہی نہیں رہا ہے. جو بھی چلا رہا ہے پرانوں سے ہی چلا رہا ہے جو بھی ابھی تک چل رہے ہیں انہیں سے ہی چلا رہا ہے. تو انوویشن آئے گی کہاں سے؟ جی تو آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایکسپیرئنس کو آپ تھوڑا بھی باؤ نہیں دیں گے. یعنی آپ کہتے ہیں کہ نیا بلڈ آنا چاہیے جب بھی جا کر کے انوویشن ہوگی. کیا ہے اس کا دماغ میں تو he knows it. He should come and discuss these things in my office. جی کہ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ it's a process of learning and teaching. Maybe I may learn 10 things from him کیونکہ نیا لڑکا ہے نیا بلڈ ہے.
नया आइडियाज होंगे इसके पास, यू मस्ट शेयर विद अस, जिससे ये चाहता है कि कैसे इनोवेट हम कर लेंगे. कल मेरे साथ पास एक लड़का आया था, he was from Chadura, MBA graduate. He was working somewhere in the US. He has come back. Now he wants in agriculture. So he was telling me about the aquaponics or the hydroponics. He wanted something कि वो grow करेगा, मतलब medium में, पानी के medium में उसमें थोड़ा सा. So he had come with the idea. मैंने कहा we'll support him. Come. अब अगर जमीन पर ही तो हाइड्रोपोनिक्स वहाँ पे लगता है जैसे इसराइल में ये बहुत ज्यादा मकबूल है, वहाँ पे पानी की जरूरत है. These are the ideas which the young people does have. So when they come to face the realities, they see it कि इसमें कितना commercially viability है, इसमें commercial की इसकी कितनी लाइकिंग है, बाद में ये सस्टेन कर पाएगा, कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन इसका क्या रहेगा, बिकॉज कंज्यूमरिज्म भी आपको दिमाग में रखना पड़ेगा, क्योंकि एंड यूजर तो कंज्यूमर है, ही कैन नॉट बी ऑलवेज एफर्ट, बिकॉज यू कैन नॉट टारगेट द हाई एंड कस्टमर who can afford the vegetables or else the cereals or which will be costing enormous. जी जी. नाज़रीन एक और कॉलर से बात कर लेते हैं. हेलो. हेलो जी. हेलो. हाँ जी बोले. जनाब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम सलाम. जनाब मीर मोहम्मद अकरम में नाम, बस रोजान पटन तापर. जी अकरम सर हुकुम. मोहम्मद अकरम तापर जनाब. जी. हेलो. अहनज बनियो. तो अच्छा जनाब ये आवाज दीवान. अहनज आप बहुत बोझा. हाँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. एक्चुअली ये था तापर से लैंड ऐसी अच्छी पहाड़ी इलाका, अच्छा ऐसे एग्रीकल्चर फार्म की इंशाल्लाह. जी. तो क्योंकि एग्रीकल्चर फार्मस पटन तटीशन की गुंजाइश आब की गाबे के आपसे बना आसान आब ये साहब से पता ये जानी जर्रा जर्रा कशीर में इनायत अल्लाह ताला से ये खेरान कुरान से ये सारी जानकारी, मगर पटन यो के 5 रेत गए ऐसे जमा याद यूत जरूरत पड़ने के नमन 4 रेतन 5 रेतन मगर में बारिश सही टोटल की तो ऐसे पता. मगर अजीब सूरत हाल गो कि आप दो फसल यो एग्रीकल्चर वाली ब्योल जो मोतम साब से पता सकते आखा दान छुन अल्लाह ताला से कदम न राजमा न मकई न कहां चीज न कहां की चीज से बयान किए कहां स्कीमा माछ तो है आते वन तो साहब से और आदमी सब क्यों कि तुम बोर गल सिम लागान तंगमर ये मल उसमें तक हालांकि आप जमन मगर एक्चुअली एक बोर वालों का इंतजाम अगर तोरे पास है आसान हाथ बुत एकड़ जमीन तो बेकार बिल्कुल बेकार गोमो वहाँ जो हार्टिकल्चर पर्पज खतर कुल लग में चिमच दी तो फसल कथी तो तमें खतर कर गुजारिश मे दोप अत मे वसात तुंद सकिन तह तो साहबस खुद जानकारी क्या हेकन अत वकीलस मदद कर आज अत साहब पगह क्या साहब मगर यमन अमिच पूरी जानकारी कि यमन जानान इलाके. जी मोहम्मद बुझू तुम इससे करा बाक रिलेटेड सवाल ये कि पिछले कई 1 सालों में हमने भी देखा कि बहुत सारी जगहों पे लोगों ने एग्रीकल्चर एक्टिविटी छोड़ करके हॉर्टिकल्चर की तरफ और आगे हो गए, क्योंकि पानी उनको या वक्त पे नहीं मिल रहा है या सही मकदार में नहीं मिल रहा है, तो वो फार्मिंग जो है एग्रीकल्चरल फार्मिंग छोड़ करके वो हॉर्टिकल्चर की तरफ हो गए. उन्होंने पेड़ लगा दिया वहाँ पे, फ्रूट ट्रीज वगैरह लगा. आई विल पुट इट डिफरेंट वे नाउ. जी. There are so many people जिन्होंने हॉर्टिकल्चर छोड़ दिया वो वेजिटेबल की तरफ आए. जी. तो मींस हॉर्टिकल्चर और एग्रीकल्चर के दरमियान दिस इज बेसिकली जो फार्मर को लगता है कि जो प्रॉफिटेबल है ही मस्ट डू दैट. आई विल नॉट टेल मतलब मगर सिर्फ एक्सपर्ट के मतलब ही मस्ट टेक ऑलवेज द एडवाइस टू दैट एक्सपर्ट. इन केस वो खुद ही कर रहा है प्लीज लेट देम नॉट डू इट. क्योंकि उसमें मैक्सिमम टाइम्स मैंने आज भी देखे तकरीबन 10-15 आदमी उन्होंने सारे लैंड मतलब काटे वो सारे दरख्त. उनको वहाँ पर डिजीज थी, वाज नॉट डूइंग वेल फॉर देम. दे वर अनेबल टू एंड 10 साल 15 साल के बाद भी. सो वी मस्ट नॉट डू इट. अगर उन पर उन्होंने किसी एक्सपर्ट से एडवाइस ली होती उनको इतना लॉस नहीं होना पड़ता. एनीवे मतलब दिस हैज हैपेंड नाउ वी कैन नॉट रिवर्स द ट्रेंड. फार्मर को जो लगे विद इन कंसल्टेशन विद एक्सपर्ट, चाहे वो एग्रीकल्चर का हो, चाहे वो हॉर्टिकल्चर का हो, चाहे वो एनिमल हस्बेंड्री, शीप हस्बेंड्री, फिशरीज, एनी एक्सपर्ट who can make right advocacies for him which will make him big. अदरवाइज जो इंडिपेंडेंटली मुझे इस दिमाग में कि मतलब मुझे ही सब कुछ पता है, आई थिंक आई एम ए फेलियर देन. वी मस्ट नॉट डू दैट. नाउ आजकल का जमाना है अल्हम्दुलिल्लाह घर घर मतलब नॉलेज पहुंच गई है. एक्सपर्ट के साथ अगर वो फोन करना पड़े कोई मसला नहीं है. यू कैन जस्ट गिव हिम द राइट एडवाइस ऑन अ फोन कॉल इवन. सो इट्स नॉट समथिंग वेरी बिग इन्वेस्टमेंट टुडे. So accessible. How easy or how difficult it is to seek expert
कंसल्टेशन? वेरी इजी, सिंपल फोन कॉल्स. अवर वेबसाइट पर हमारे जो भी है फोन नंबर, दे कैन कॉल एनी टाइम इन इवन 24 इंटू 7. इट इज नॉट कि हम कहेंगे 10 से 4, 4:30, वो अब दफ्तरी बाबूइज़्म अब खत्म हो गया है. दैट इज ऑल गॉन विद द विंड. चेंज आ गया अब हमारे एटीट्यूड में भी, एंड वी हैव चेंज्ड आवरसेल्फ विद द टाइम. इन केस वी विल नॉट, वी आर डेड देन. जी जी. नाज़रीन, एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ. अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम. डॉक्टर साहब. डॉक्टर साहब जी बिहित कर तो हुकुम. अशद रोजन अमदर त्राल डिस्ट्रिक्ट पुलवामा मो शिवन. तय क्या शरीफ? मे नाव नजीर अहमद डार. जी डार सर कर तो हुकुम. अर्ज डायरेक्टर साहब वन मान आर्मी आर्मी जरूरत एग्रीकल्चर रिलेटेड चीज, मगर मावनत कर लकुट मुकुट सेंटर ये जन मावनत वक्तन फवक्तन कर. जी बे अर्ज ये जन इरिगेशन खतर इरिगेट पन जमीन कर खुद मोटर आनी मोटर. जी तो अमि खुद क्या कर तो सह कत करो. जी मोटर खतर हेक बह वन कि बेहतरीन मारूफ स्कीम अख. जी अगर इन पेरीनल सोर्स ऑफ वाटर आस लिंक करने खतर मोटर अख तक थवान 2 इंच आब दिवान, कैन बी कनेक्टेड टू टेल फील्ड. जी अमि खतर सब डिविजन ताल अमिस नश गन यह बन फार्म, एंड आई एश्योर हिम डिलीवरी विद इन 15 days. बुजवस डार सर एश्योर हिम डिलीवरी विद इन 15 days. दोन हफ्तन मज बैक एंड सब्सिडी. आम जमींदार बोल वन मे 50% कम आज जमींदार पान मई पे यु पोस बसान अमिस जाए टैग करान सोरे कह करान तो ये टैगिंग वैगिंग गसान सह अपलोड गसान नेशनल लेवल पे तम पे गसान फंड्स पोस रिलीज इन हिज डायरेक्टली इन हिज अकाउंट. दैट्स कॉल्ड द डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर टू द बेनिफिशरीज अकाउंट. दैट इज डीबीटी. नाउ दैट्स अ वर्केबल मॉडल. दैट इज द मॉडल जहां पर हम ट्रांसपेरेंसी, न किसी को मतलब पीछे पीछे ही नहीं चलना है, वक्त पर उसको पैसा वापस मिल जाएगा. इनको पास वहाँ उनके कहिए मतलब वहाँ पर पहुँच जाए, वहाँ पर अपना एक फॉर्म भर ले अलॉन्ग विद द प्रूफ दैट ही इज इन पोसेशन ऑफ दैट मच ऑफ लैंड. कितना है हम दे दें. जो उसका क्वालिफाइंग जो नहीं, उसमें कोई क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है. 1 कनाल वाला भी कर सकता है, 2 कनाल वाला भी कर सकता है. जी जो स्पेशली अगर वेजिटेबल हो तो उसके लिए ज्यादा ही हम देते हैं. जी. तो और भी कोई इंसेंटिव, कोई स्कीम्स ऐसी हैं जो मैकेनाइजेशन की बात आप कर रहे थे अभी, चाहे ट्रैक्टर्स हैं, टिलर्स हैं, वीडर्स हैं, 50% सब्सिडी है उनमें भी. तो कैसे क्या क्या प्रोसेस? इसमें बेसिकली चीफ मतलब जो उनका नजदीकी ऑफिस होगा, अगर हमारा बेस लेवल वर्कर होता है एग्रीकल्चर असिस्टेंट, वो ऑलमोस्ट मोबाइल ही होता है इनके गांव में. उनके पास वो मुतारिफ हुई होगा, वो मैंने शायद नहीं पता से जमींदार भाई के स्वास्थ्य में ऑलरेडी जोन की तमिन तमिस नश कर फार्म ऑलरेडी डिजाइन कर तम भरन सह फार्म ऑटोमेटिकली सब्जेक्ट उनको कब आएगा, उनकी मतलब अवेलेबिलिटी फंड्स क्या होगी, कब होगी, तो उसको उनको मिल जाएगा उतना हैसल फ्री. इट इज नॉट दैट कि मतलब ही दफ्तरों में आना जाना, वो जमाना गया. आप उसकी एप्लीकेशन पे नंबर लगेगा, उसके खुद ही उसको फोन कॉल करेंगे, जनाब आपका ये आया, आप ले लीजिए, कहाँ से लेना है. और पहले ये इट वाज ओनली कन्फाइंड कि हमने ये रूल ऑर्डर था एक कि दे हैड नेसेसरी टू टेक दोस मशीनरीज फ्रॉम एग्रो इंडस्ट्रीज और द HPMC. नाउ दैट हैज बीन ईज्ड अप. गवर्नमेंट हैज बीन वेरी फ्लेक्सिबल कि फार्मर कोई कफारा का है, वो एग्रो इंडस्ट्रीज वाला कहाँ आएगा, दिन खराब करेगा, 500-800 रुपया वहाँ से किराया लगाएगा. तो अब उसको नज़दीक ही अगर कोई वहाँ पर सप्लायर है जो उसको एजेंसी वाला मतलब रजिस्टर्ड एजेंसी वाला हो, उसे ले सकता है. अगेन इज द कॉस्ट, नो प्रॉब्लम. उसको हम बाद में उनका जो उसका सब्सिडी कंपोनेंट जो एलिजिबिलिटी है डिपेंडिंग ऑन हॉर्स पावर, कितने हॉर्स पावर का है, 33 का है, 40 का है, 50 का है, उसी निस्बत से उसको सब्सिडी भी मिलती है. तो उसके तो अकाउंट में चली जाएगी डायरेक्टली. कोई ये नहीं हैसल फ्री है, कोई इसमें कोई समाज की भी जरूरत नहीं है. ओनली थिंग कि जमींदार होना चाहिए. दैट इज द ओनली रिक्वायरमेंट. जी जी. नाज़रीन, एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ है. हेलो हेलो. हुकुम हुकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. नजीर अहमद बख्श मागा मखान पे. नजीर साहब कर तो हुकुम. डायरेक्टर साहबस प्रसन ब्रोड तम बेल बोजान पन्न त्रान नश
گلزگ ٲس یِوان یا مُشکہٕ بُدٕج ٲس یِوان جی تہٕ آز چھِنہٕ تِم بیٛٲلۍ اَسہِ حظ دٔستیاب کینٛہہ اَسہِ چھِ شوق أسۍ وۄپداوہو وٕنکٮ۪س تِم بیٛٲلۍ حظ وٕچھتہٕ کیٛاہ گوٚو جان مُشکہٕ بُدٕج کیٛاہ چھِ ڈاکٹر صٲب ییٚتنَس جی بیٚیہِ حظ گُلزگ جی تِم چھِ زٕ ویرایٹی انڈیجینس اینڈ ریئر ویرایٹیز جی چونکہ مشکل بدج کرنا اس پاپولرائز باقین ایریا میں تم نش کراپ جی نش کراپ گو مطلب اس ایریا سپیسفک جی ات کی پنہ پرابلم کہ اٹ ہیڈ آلویز اٹ واز سسپٹیبل ٹو بلاسٹ جی سو کہ اگر یہ بیٚیہِ جایہِ گژھِ کہ اٹ شوڈ ناٹ ہیو بیکم اے سورس آف اے بلاسٹ ڈیزیز وچ ول ڈسٹراے ول بی اے تھریٹ ٹو د ادر کراپس ایز ویل سو تمہ موجود رود یہ اتی ساگام کۄکرناگ سُہ یوتان محدود اس کو امہ نیبر کھیٚنۍ مےٚ چھِ 2-3 ساس فیملیز ات سۭتۍ رِلیٹڈ اس تھوٚو اوٚتُے تانیُک تیٖتِس کالس أسۍ پنُن اتھ سُہ یُس اتھ سکاش تتھ پٮ۪ٹھ کٲم کران کہ یہِ گوٚژھ نہٕ بلاسٹ ریزسٹنٹ بنُن اینڈ انشاء اللہ جب تک کہ وہ ویرائٹی کیونکہ یہ انڈیجینس ویرائٹی سو ریوائو کٔرمٕژ اَسہِ سُے مُشک سُے حساب کتاب یتھ معاملس منٛز مُشکہِ کِس نسبتس منٛز کھٮ۪ن کِس معاملس منٛز ٹیسٹ کِس نسبتس سُہ چھِ سۄے رِوایو کٔرمٕژ یۄس آلریڈی مۄکلیمژٕے یتھ منٛز سو سکاسٹن کٔر واریاہ اصل کوٗشش اتھ منٛز تِمو کَرِ تِم لاینز آیسولیٹ پیور لاینز انیکھ پتہٕ کَرِ تِم اَسہِ ملٹِپلاے ود د رِزلٹ کہ نو آز چھُ الحمدللہ یہِ تہِ ہٮ۪کن لایق یہِ کہ أسۍ چھِ ہٮ۪کان یہِ ؤنِتھ کہ نو وی ہیو اے مُشکہِ بُجہِ ایز اے برینڈ سم ویر ان مارکیٹ That is something very big, and we take credit for this. Agriculture University greatly thankful to those scientists जिन्होंने दिन रात करके वहाँ पर अपने आप को इस लायक बनाया कि that they could say कि हमने इस क्रॉप को रिवाइव कर दिया. इसी की नस्बत से हमने वहाँ पर जो ये गुलजग वैरायटी इज इज कॉल्ड रेड राइस, जो मैं आपको पहले ये आपकी जग तुमुल जिसको हम बोलते हैं, हमने वो ऑलरेडी इंट्रोड्यूस किया एक एरिया में, दो दैट कैन बी ग्रोन एनीवेयर एंड इंशाल्लाह वी आर इन प्रोसेस कि हम टंगड़ार में हमने ऑलरेडी इसको मल्टीप्लाई करना शुरू कर दिया है. दिस इज द सेकंड ईयर एंड आफ्टर थर्ड ईयर वी मे कम आउट ऑफ दैट एरिया एंड वी सेलेक्ट सर्टेन पॉकेट्स कि जहाँ पर ये मल्टीप्लाई हम कर लेंगे इंशाल्लाह. ये एरिया भी इनको हो सकता, क्योंकि कावूसा मैं पर्सनली भी जानता भी हूँ कि ये इलाका बड़ा फर्टाइल एरिया है और इट्स वेरी द राइस बाउल ऑफ द डिस्ट्रिक्ट बड़गाम और बारामूला में इसका एक एरिया पड़ता है. इट्स वंडरफुल एंड वी कैन ट्राई एंड टेस्ट इट देयर. जी तो क्या हम कैन वी लुक फॉरवर्ड कि कभी मे बी इन ईयर 2 years 3 years from now we will have GI tagging of these two varieties of Kashmiri rice as well? We have already started working on it कि जो हमारा जग है और मुश्किल मुज्जी है जी, we have started working on it जी. And Kashmiri chili, it's not only मतलब Kashmiri chili, the Kashmiri chili अगर आपके मतलब जहन को मैं थोड़ा सा आई विल जस्ट ट्राई टू एक्सप्लोर इन द सेंस कि हमारी जब भी किसी बच्चे को हम थोड़ा सा हम सुर्ख देखते थे हम कहते हैं मरसुआ बने चुका फिर मरसुआ बने चुका. इट वाज अ कम्प्लीमेंट टू अ पर्सन कि दैट ही वाज वेरी फेयर एंड ग्लूमी, सो ही वुड लुक वेरी ब्यूटीफुल. सो इट वाज कलर. हमारे कश्मीरी चिली की यही है कि इट इज समथिंग ए कलर विच इज एट्रीब्यूटेड जो सारे हिंदुस्तान में किसी मिर्च वैरायटी में नहीं है. दे आर बेटर वैरायटीज, बेटर यील्डिंग वैरायटीज, मगर जो हमारी कश्मीरी ट्रेडिशनल वैरायटी को है वो सबसे ज्यादा मतलब किसी में नहीं है जितना कलरिंग पावर हमारी कश्मीरी चिली में. एंड वी हैव रिवाइव्ड इट एंड वी आर प्रमोटिंग इट. वी हैव इनिशिएटेड दिस ईयर. जो हमारी कमिश्नर मिस्टर नवीन चौधरी उन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर इस साल ये मैंडेटरी बनाया कि दैट वी हैव टू इन मतलब मेक दिस प्रोग्राम a success and we have to implement it, and we have implemented in almost all the districts and we are doing fairly well and we are harvesting it good and hopefully this may pick up and we are going. और GI की नस्बत से मैं आपको ये कहना था we are already at it and we'll do it inshallah. जी इंशाल्लाह. नाज़रीन एक और कॉल रहे सर. जी हेलो जी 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 हेलो सलाम सर. वालेकुम सलाम. सर इस टंगोरे बाला पे उर्दू कुयम आज हार्टिकल्चर क्रूडी पे सर. जी सर अमोशनल कुछ बात अलवो या वो घास बेल वाटनल या मतलब बेल वाटन सर या मटर तो हाइब्रिड मटर सिवा सर. जी जी सर अस पाई लगा कहें इकबर मगलिया इकबर जूत मोज डिस्प्यूट विच हार्टिकल्चर क्रूडी वोगर नजदीक पे सर. जी अगर सर वोगर से त्रो सह नजदीक चोर 5 एडवर्टाइज योर सर बेल वेल अपर मगला पे अगर पाई लगे सर गो सा मगलिया और कम 2 क्विंटल या क्विंटल वो वो कम सर. जी वो सर सो रिक्वेस्ट अगर तुम यू वोगर त्रो नजदीक सर अ पाई लगा सर. पे सर खुश सैली गई सर तोर चारन खतर घास वो घास वगैरह वो पत मतलब अम सत मिला चारन फायदा सर. जी जी जी
وچن فالو والو کہ مطلب سورے وڑ نش ایڈورٹائز مطلب یہ چھن فارم وار وت ورا کسان فارم یم خاطر تم 6-7 سال باغ ون تمیک پائی اس پر سر پتہ گس پر پائی واڑا کل تاسو تم سر واڑا. جی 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 ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا مشورہ ہوگا ایک عام کسان کو وہ کس طریقے سے انفارمڈ رہے تاکہ وہ آپ کی جو مختلف سکیمز ہے یا جیسے سیڈ ڈسٹریبیوشن ہے یا اور کوئی انپٹ آپ فیسلٹیٹ کراتے ہیں تو اس سے وہ بینیفٹ لے سکتے. بیسیکلی کہ آج کل تو میڈیا کا زمانہ ہے. ایک تو ہم میڈیا میں بھی بولتے رہتے ہیں آلویز. کشمیر سے ایک پروگرام آتا ہے بترات. جی دس از دا فیچر. جی بترات میں ہم پہلے ہی بتا کے رکھتے ہیں کہ کس علاقے میں کہاں پر سیڈ ڈسٹریبیوشن کرنی ہے. کیونکہ وہ جو پروگرامز آرگنائز کرواتے رہتے ہیں وہ ہم نے ایکسپرٹس کو لیتے ہیں. دے آلویز گو اینڈ ڈسیمینیٹ دس نالج. پلس دا ریڈیو. ریڈیو از دا مین سورس. ان کو بھی گاندھی بھائیوں کے لیے ایک پروگرام ہوتا ہے جہاں پر وہ بولتے رہتے ہیں کہ اب ربی واف آیا, خریف واف آیا, کون سے سیڈوں کا ٹائم ہے, کہاں سے ملنا ہے, کیسے ملنا ہے. دیٹس آل بینگ ڈن ان آرگنائزڈ وے. اینی وے اگر کسی جگہ میں کوئی کوتاہی رہی ہو we will try our level best. اگر ان کو یہاں پر ہمارے آفس میں آ جائے they will register themselves with me only. مجھے یا فون کر لے, میں وہ نوٹ کر کے رکھ دوں گا تاکہ ان کو آئندہ اس گاؤں کے اس علاقے کو ایسا کوئی میکانزم نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو ڈپارٹمنٹ کی جو ویب سائٹ ہے وہاں پہ یہ سارا دیکھیے ویب سائٹ پہ آلریڈی یہ چیزیں ہوتی رہتی ہے. یہ مطلب دس آلریڈی ڈن دا ویب سائٹ. پھر تو ایزی یہ بھی ہوگا نا کہ آج کل سب کے پاس اسمارٹ فون ہے. یہ تو کرتے رہتے ہیں. موسٹ آف دا پیپل ڈو اٹ. ہر وقت ملتے رہیں گے. موسٹ آف دا پیپل ڈو اٹ. دوز ہو ڈیلے. دیکھیے سر ایگریکلچر کو مطلب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اٹس اے ٹائم باؤنڈ پروگرام. جی اٹ از ناٹ کہ آئی ہیو ٹو سو دا سیڈ اٹ از ٹوڈے. If I will miss it today, it's missed forever for a season. سمپل بات ہے. اس کا کل کا ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے بعد میں. If you sow the seed day after 3 or 4, date of sowing is very important for kesar seed. So everyone has to be very, very careful. Always in visiting the offices or else کہ کب seed آئے گا اور کب لینا ہے, کیونکہ یہ انہی کے لیے ہوتا ہے. جی ناظرین, ہم سب کو بھی یہ جان لینا چاہیے کہ ہمیں خود کو اپڈیٹ رکھنا چاہیے ایز فار ایز انفارمیشن از کنسرن کہ کب کون سا سیڈ مل رہا ہے, کب اس کی سوئنگ ہونی ہے, یا کب جو دیگر انپٹس ہیں جو محکمے کی طرف سے یا یونیورسٹیز کی طرف سے ہمیں ملتے ہیں ان کو ہم اویل کر سکتے ہیں. ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں. ہلو جی. ہیلو. ہاں جی بولیں. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں سر ہم تو شوپیان سے بول رہے ہیں. جی کہ جو اپنا نام اگر آپ پہلے ہمارے ساتھ شیئر کرتے. جی سر عبدالرشید. جی عبدالرشید صاحب. جی سر جو یہ سیڈ آ رہا ہے نا مطلب بلاکوں پہ جی ہائیبریڈ سیڈ جو آ رہا ہے, لیکن ہمیں تو پتہ نہیں چلتا یہ سیڈ کس ٹائم پہنچتا ہے بلاکوں پہ کس ٹائم نہیں ہے. جو یہ ہمارے جو یہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جو ان کے جو بلاک ہیں یہ تو ہمارے سے بہت سے دور پڑتے ہیں. ہمیں تو پتہ نہیں چلتا. اگر ہم بھی ان سے کچھ فائدہ اٹھائیں گے تو مطلب دوسری ریکویسٹ یہ ہے کہ مطلب جو سیڈ آتا ہے اگر وہ ہم ہائیبریڈ سیڈ مطلب کہ 1 کنال یا 2 کنال زمین اس کے لیے ہم لیں گے تو مطلب اس کے لیے گورنمنٹ ہمیں کچھ مطلب انسینٹو یا کوئی مدد کر سکتی ہے. اگر کوئی سیڈ ہم اچھی طرح سے اگائے, کوئی سیڈ جس طرح فلوریکلچر دیتا ہے جی مطلب جس طرح فلوریکلچر یا ہارٹیکلچر ہائی ڈینسٹی کے لیے دے رہے ہیں. جی جی آپ کے جو پہلا سوال ہے اس پہ ابھی ہم بات کر چکے ہیں کہ جو ہمارے کسان بھائی ہیں ان کو بھی خود کو اپڈیٹ رکھنا ہوگا. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے ہمارے یہاں سے بترات پروگرام چلتا ہے, ریڈیو سے گمی بایوں کا پروگرام چلتا ہے, ان کی جب محکمے کی ویب سائٹ ہے وہاں پہ بھی اناؤنسمنٹ ہوتی رہتی ہیں. آپ کو دیگر جو میڈیم ہے وہاں سے بھی آپ کو پتہ چلے, تو آپ کو خود بھی تھوڑا بہت تگدو کرنا پڑے گا, آپ کو تھوڑے بہت کوشش خود بھی کرنی پڑے گی تاکہ آپ خود کو انفارمڈ رکھیں, تاکہ آپ خود کو اپڈیٹ رکھیں کہ کب کون سا بینیفٹ ہم لے سکتے ہیں. اور آپ کے جو سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ کیا ہائیبرڈ سیڈ گرو کرنے کا کوئی اور انسینٹیو ہے بسائڈس, یہ تو خود ایک انسینٹیو ہے کہ ہائیبرڈ سیڈ مل رہا ہے, لیکن اس کے علاوہ کیا کوئی انسینٹیو ہے؟ ملٹیپلائی نہیں کیا جا سکتا ہے. یہ تو نیکسٹ جنریشن میں یو کینٹ ہیو اے سیڈ آف اٹ. جی اٹس اونلی فار دا ویجیٹیو پرپزز. جی یہ ان کو اٹ از ٹو بی ریپلیسڈ ایوری ایئر. جی کیونکہ ایک ٹیکنیک ہے اگر یہ سیڈ پروڈکشن میں آنا چاہتا ہے. جی اٹس اے گڈ بزنس. جی ہائیبرڈ لائنز اگر یہ بنا پائے گا پینیڈل لائنز, ہم اس کو مدد کر لیں گے. اس میں کافی زیادہ سبسڈی بھی ہے. 150 روپیز اے کے جی.
اگر یہ ہمارے ساتھ ٹائی اپ کر لیں گے اٹ ول بی اے گڈ پروگرام فار ہم. 2 ہی کنال 3 ہی کنال ایک ہی کنال سے سٹارٹ کر لیں, کوئی بھی سیڈ جو بھی یہ بنانا چاہتا ہے ہم اس کو جو ہم پروکیور کریں گے سیڈ وی ول گیو ہم این انسینٹیو آف 150 روپیز اے کے جی. چاہے کتنے بھی کے جی بنائے گا, اگر 100 کے جی مل جائے گا 100 ملٹیپلائڈ بائی 150 اٹ مینس آلموسٹ 10,500 روپیز. سو یہی فائدہ ہے, یہی انٹرپرینرشپ کی طرف اس کو ایک مطلب ایک اسٹیپ ہوگا. سو دے ہیو ٹو کم فارورڈ اینڈ اٹ از اے گڈ بزنس. اینڈ گورنمنٹ آف انڈیا ویری ریسنٹلی ناؤ دے ہیو کم اپ ود اے پرپوزل کہ کیونکہ کشمیر میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں, میں نے پہلے ہی بول رہا تھا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نعمتیں بخشی ہیں انوائرمنٹ کے لحاظ سے. وہ تھائی لینڈ سے سیڈ کو ایکسپورٹ کر رہے تھے کیونکہ آتم نربھر ابھیان آ گیا آنریبل پرائم منسٹر کا. سو ان کو یہاں کی طرف دے آر لوکنگ ایٹ اس کہ دے ول پروڈیوس اینڈ ملٹیپل سیڈ فار دا انٹائر کنٹری. اینڈ وی آر کیپیبل آف, دو ہماری لینڈ ریسورسز زیادہ نہیں ہے, وی کین کم ٹو وی کین ریچ آؤٹ ٹو دا کنٹریز ریکوائرمنٹس جو ان کی ہیں, مگر پھر بھی اے گڈ کوانٹٹی کین بی produced here and can be supplied to the national market. نیشنل مارکیٹ میں ان ڈیمانڈ ہے. سو ان کو بھی ایک اچھا موقع ہے, اگر یہ آنا چاہتے ہیں میرے پاس آ جائے کبھی بھی. آئی ول جسٹ ان کے ساتھ بات کروں گا, اس کے لینڈ ریسورسز دیکھوں گا, ان کا انٹرسٹ تھوڑا سا کوانٹیفائی کر لوں گا. اینڈ ہی ول بی بگ, دیر از نو ریزن فار ہم ناٹ ٹو بی بگ, بٹ ہی ہیز ٹو کم فارورڈ. بٹ ادروائز کیا آپ کے محکمے پر کے پاس کوئی ایسا کاؤنسلنگ سینٹر وغیرہ نہیں ہے جہاں پہ کوئی بھی جو ہے آ کر کے آلریڈی شیئر کر ہمارے سکتا پاس ہے؟ نیمٹ ایک اسکیم ہے, دیٹس کالڈ ایز پریویسلی دیٹ واز کالڈ ایز آتما, ایگریکلچر ٹیکنالوجیکل مینجمنٹ ایسوسیشن ایجنسی. وہ ان کا پروگرام یہی ہے, کاؤنسلنگ, اویئرنیس اینڈ ڈیمانسٹریشن. جو کوئی نئی چیز آئے یونیورسٹی سے بن کے آئے, جو ہم کیسے ریپلیکیٹ اپنے فارمرز فیلڈ پہ کر لیں, ہم اس کو کیسے اس کو ڈفرینشیٹ کر لیں. آپ کا جو میتھڈ آف سوئنگ ہے یا آپ کی جو ورائٹی ہے, ہاؤ آور نیو ورائٹی از بہیونگ. سو اس کو آپ اس سے سبسٹینشل انکریز ہو گیا, اکنامک امپاورمنٹ کو کچھ ملا یا نہیں ملا, یہی اسی ٹریننگ میں وہ ہر ایک گاؤں میں ہوتا ہے. ہاں ان کے گاؤں میں کبھی نہیں گیا ہوگا کوئی, بٹ آئی ول انشور اٹ ناؤ. جسٹ چیف منسٹر صاحب کو میں کہہ دوں گا اگر یہ مجھے پلیز فون کر لے یہ بچہ, تاکہ میں اس کو کہہ سکوں اس علاقے کی نشاندہی, کیونکہ شوپیان ایک بس آج کو بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے. میں کہاں آئی ول ناٹ بی ایبل ٹو لک فار ہم. اگر یہ مجھ پہ فون کرے گا کل, تاکہ میں اس کو اسی علاقے میں ایک ٹریننگ کب کراؤں گا کہ کاؤنسلنگ کریں گے, اس کو کیا ضرورت ہے, کیسے ضرورت ہے. ہماری آج کل ایک ڈیوٹی یہی ہے, وی آر ڈیوٹی انڈر اوبلیگیشن ٹو ایٹ لیسٹ کہ ہم اپنے یوتھ کی طرف کنسنٹریٹ کریں تاکہ دے ول بیکم دا بگ انٹرپرینرس. کیونکہ ایگریکلچر ہی ایک سیکٹر ہے جو آپ کو انٹرپرینر کی طرف کے لیے لے جا سکتا ہے. کیونکہ یہاں پر انفراسٹرکچر میں یہ جو ہمارے بیسک ریکوائرمنٹس, مطلب یہ ہے ناٹ ریکوائرمنٹس, ہمارا جو یہ واٹ اٹ از کالڈ ایز نیڈ ہماری نہیں, جو انفیکٹ جو سب سے زیادہ جو ہمارا ایک انفراسٹرکچر بنانے کے لیے جو ہمارا بیس مطلب بیسک ریسورس ہمارے پاس جو ہے, زمین ہے, کلائمیٹ ہے, اور جو ریسورسز ہے ہمارے پاس, چاہے ہمارا ایگریکلچر کا پروڈیوس ہو, چاہے ہمارا ہارٹیکلچر کا پروڈیوس ہے, اس کی طرف رجحان کر لیں گے. دے کین ہیو ویری بگ انڈسٹریز آف ویلیو ایڈیشن اسی سے مل جائے گا. کیونکہ ادروائز بھی جو ہماری بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں ان کا سب سے زیادہ را مٹیریل وہ باہر سے آتا ہے. ہمارا را مٹیریل جب ہمارے یہاں پر ہی اویلیبل ہے, ایگریکلچر کے وی کین ٹرن آؤٹ ٹو بی دس پارٹ آف دا لینڈ, اے بیوٹیفل پارٹ آف دا لینڈ اینڈ اے پروڈکشن ہب ہم بن سکتے ہیں. جی ناظرین ایک اور کالر سے بات کر لیتے ہیں. ہلو ہیلو, جی, آ رہی ہے آواز؟ ہاں جی آ رہی ہے, بولے. ہیلو سر. ہاں جی بولے بولے, ہیلو ہیلو سر. آپ بولیں. ہم ادھر ہم ڈسٹرکٹ اننت سے سرہامہ سے بول رہے ہیں. جی سرہامہ سے بول رہے ہیں. جی جی بولے. ادھر ایک بڑا فارم ہے, لیونڈر فارم. جی اس میں لیونڈر لگا ہے, جی بہت رقبہ ہے, اس میں اسٹاف بھی بہت بڑا ہے, اسٹاف ہے, لیکن اس کی تو جو آؤٹ پٹ ہے وہ تو بالکل کم ہے. جی کتاب تو بہت ہے اس میں, کبھی کبھی وہ نظر آتے ہیں تو کبھی نہیں آتے ہیں, لیکن زیادہ اس میں آؤٹ پٹ نہیں ہے. یہ تو بہت بڑا رقبہ ہے یہاں پر. ہم نے پہلے بھی ڈائریکٹر صاحب سے اس کے لیے بولا تھا, تھوڑا اس کا طرف توجہ کریں تاکہ اس کا آؤٹ پٹ بڑھ جائے گا. جی یہ ہماری گزارش. جی ان کا کہنا درست ہے, چونکہ اس پہ ملٹی کراپس ہم نے لگائے تھے پہلے پچھلے 2-3 سالوں کی, ان کی
जो वहाँ के उस वक्त के डायरेक्टर्स होते उनकी क्या सोच थी कि दैट आई विल नॉट डिबेट, लेकिन हमने टोटली वो लेवेंडर फार्म बनवा दिया क्योंकि एक यूनिक वन सिंगल क्रॉप एक्टिविटी है और उसको हम सिर्फ एक लेवेंडर पार्क की नस्बत से हम उसको एक पहचान दिलाना चाहते हैं। इस साल इंशाल्लाह हम वहाँ पर एक डिस्टिलेशन प्लांट लगा देंगे और हम प्रोपिगेट वो जो भी लेवेंडर प्लांट्स है वो प्रोपिगेट करने भी जा रहे हैं इन अ वेरी बिग वे सो दैट कि इट विल बी अ सस्टेनेबल इनकम फॉर द होल ऑफ द एरिया। हमारा यही मकसद है कि यहाँ का जो लेवेंडर है जो कश्मीर का लेवेंडर है इट इज कदरे सबसे बेटर माना जाता है इन कंपैरिजन टू लेवेंडर व्हाट्स प्रोड्यूस्ड अक्रॉस द यूरोप। इसमें जो क्वालिटीज है जो इसमें जो केमिकल कंपोजिशन है दैट्स बेटर इन कंपैरिजन टू अदर्स, सो वी वांट टू प्रमोट इन अ वेरी बिग वे। जी जी क्योंकि हम प्रोग्राम के आखिरी मरहल में दाखिल हो चुके हैं, अभी रिसेंटली हमें सैफरन को जीआई टैग मिल चुका है, तो हाउ डू यू look in helping our This will change the narrative of the Kashmiri saffron. Kashmiri saffron was always being dubbed कि ये superior से है यहाँ पर क्योंकि इसमें कुछ unscrupulous लोग थे कि वो उसके साथ मिक्स करते थे ईरानियन सैफरॉन भी बेचे अपने अपने ब्रांड में, लेकिन कश्मीरी सैफरॉन उसमें थोड़ा सा मस्क हो जाता था, इसकी एक अपनी आइडेंटिटी मिल गई, उसका अपना एक प्रेस्टीन ग्लोरी वापस रेस्टोर हो गई और उसका अपनी प्राइसिंग मिल जाएगी बिकॉज कश्मीरी सैफरॉन इज लिटिल अगेन मैंने कहा कि ये ब्रांड है कि ये सारी दुनिया में इसके लिए जाना जाता है कि कश्मीरी सैफरॉन हैज क्रोसीन पिकोक्रोसीन एंड सैफरनेल, दीज आर थ्री कंपोनेंट्स व्हिच आर वेरी रेयरली फाउंड इन जो बाकी जो कंट्रीज हैं जो ईरान है मेडिटेरियन रीजन्स में है, चाहे मोरक्को है, चाहे स्पेन है, चाहे अफगानिस्तान, जो उस नस्बत से उनकी वैल्यूज उतने ज़्यादा नहीं इन तीन कंपोनेंट्स में जो हमारे हैं, इसलिए दिस इज इन ग्लोबल डिमांड, सो व्हाई शुड नॉट वी हैव इट, वी हैव अ रीजन टू बी समथिंग वेरी बिग इन इंटरनेशनल में, हम वी हैव अ रीजन टू बी बिग। जी जी एक आखिरी कॉलर हमारे आज के इस प्रोग्राम के। हेलो जी हाँ जी हेलो? बोले, हाँ जी बोले बोले, हेलो हाँ जी बोले बोले। सजाद अहमद छु ताशरी पर सर अर्ज करन जी मन अंतरवी सर सोजन ये प्रश्न की हार्वेस्टिंग स्कीम छा का वाटर हार्वेस्टिंग स्कीम छा का अगर बच यसा सब्जी वोपदावनस कुन गसुन या एग्रीकल्चरस कुन की वाटर हार्वेस्टिंग स्कीम छा क्या एक्चुअली बोरवेल ते अतरन आबस के जी अच्छी चाना आबस तवा किचन गार्डन खतर यूज करन मगर चूत छ जगह करत जी या का हार्वेस्टिंग स्कीम छा का वाटर हार्वेस्टिंग हाँ तो ये अगर पन्ने सब डिवीजन अगर चाडोरस से रिपोर्ट करी थोड़ा बहुत तिमन तकलीफ थी करी तो तत वती तिम हेकन तो सारी स्कीम यम अस मुतारिफ करिमस सानि जमींदारन बहबूद खतर तिमन फायदे तुलित कि वाटर हार्वेस्टिंग स्कीम या बोरवेल ते हको ते दित अत एरियास में ताकि तुम एग्रीकल्चर बेहतरीन पे पकन तुम गो मगर सब डिवीजन ऑफिसर साहबस निशन या यो चाडोरा साहबस यो चार शरीफस निश तुम तिमन इन स्कीम फायदे तुलित। जी जी अंद्राबी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और नाज़रीन मैं आपका भी शुक्रिया करता चलूँ क्योंकि आपके फ़ोन कॉल्स की वजह से ही ये जो प्रोग्राम है लाइव भी बन जाता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दे दीजिए, खुदा हाफिज़।